अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। सरवत मुझसे बात करते करते एकदम खामोश हो गई। उसके खूबसूरत चेहरे पर साया सा लहरा गया। मैंने अपना रुख फेर कर उसकी नजरों का ताक़ुब किया और चौंक कर रह गया। वो 4 लड़के स्नैक बार में दाखिल हो रहे थे। लड़कों में उनका सरगना वाजिद उर्फ वाजी भी शामिल था। वही कमजर्फ अमीर ज़ादों वाला हुलिया, लंबे चमकीले बाल, गले में सोने का लॉकेट और खुले गरेबान वाली इम्पोर्टेड शर्ट। वो बड़ी मस्ती से चलता हुआ हमारे पास से गुजरा। उसके साथियों में से एक दराज कद का लड़का लोफर से इंडियन गाने की धुन पर सीटी बजा रहा था। उसका हुलिया भी वाजी से मिलता जुलता था। वो चारों हमसे कुछ फासले पर एक मेज के गिर्द बैठ गए। सरवत ने खुश्क होंठों पर जुबान फेर कर कहा, चलो आओ ताबिश, चलते हैं। मैंने खुद को नॉर्मल रखते हुए कहा, नहीं, इस तरह उठना ठीक नहीं, बस ये जो 2 घूंट चाय रह गई है पी लो, फिर उठते हैं। सरवत के चेहरे से साफ जाहिर था कि अब उसे चाय में कोई दिलचस्पी रही है और ना मुझसे बातें करने में। अब यहाँ जो भी वक्त गुजरेगा वो सख्त तकलीफ में रहेगी। मैंने कप उठाकर चाय की चुस्की ली तो मुझे लगा कि हाथ कांप रहा है। इस लर्जिश को सरवत की निगाह से छुपाने के लिए मैंने कप फिर नीचे रख दिया। सरवत मेरी मंगेतर थी। वो बीएससी कर रही थी। मैं एमएससी के आखिरी साल में था। हम दोनों लाहौर में रहते थे और रिश्तेदार भी थे। वाजिद नामी ये लड़का जो अभी अपनी टोली के साथ स्नैक बार में दाखिल हुआ, पिछले कई माह से सरवत के पीछे पड़ा हुआ था। वो बस स्टॉप के गिर्द चकराता रहता जहाँ से सरवत कॉलेज जाने के लिए सवार होती थी। वो सरवत का महल्लेदार भी था। शुरू में तो वो अखलाक के दायरे के अंदर ही रहा। बस 1-2 बार उसने सरवत को अपनी डबल साइलेंसर होंडा मोटरसाइकिल पर लिफ्ट देने की कोशिश की, मगर जब एक रोज उसने मुझे और सरवत को मॉल रोड के शेजान रेस्टोरेंट में बैठे हुए देख लिया तो वो कुछ जारहाना मूड में आ गया। वो अब सरवत के कॉलेज के मुतवातर चक्कर भी लगा रहा था और शेजान रेस्टोरेंट में भी 2 बार हमारे पीछे आया। हमने शेजान में मिलना छोड़ दिया। पिछली बार हम अनारकली के एक स्नैक बार में मिले थे। तब तो खैरियत गुजरी थी, लेकिन आज फिर वाजिद अपनी चंडाल चौकड़ी के साथ यहाँ आ दमका था। हम जैसे तैसे चाय खत्म करके उठना चाह रहे थे। मैंने बैरे को बिल लाने का इशारा कर दिया था, लेकिन वो अभी काउंटर पर मसरूफ था। वाजिद ने हमें सुनाने वाले अंदाज में जोर से कहा, यार शकील, चाय पीने के लिए तो ये काफी सस्ती जगह है। शकील बोला, भाई जेब में जितने पैसे हों वैसी ही जगह ढूंढनी पड़ती है। वाजिद ने कहा, इतना सोना मुखड़ा ऐसी जगह पर हो तो लगता है कि मखमल में टाट का पैबंद लगा हुआ है, या ये कह लो कि टाट में मखमल का पैबंद। दराज कद लड़के ने लुकमा दिया। उसका नाम कादिर था। वाजिद मेज पर हल्का हल्का तबला बजाने लगा। साथ साथ वो गुनगुना भी रहा था, दिल तोड़ने वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों में। सरवत तेजी से उठ खड़ी हुई। चलो ताबिश, उसने शोल्डर बैग संभालते हुए कहा। मेरा दिल शिद्दत से धड़क रहा था। लगता था कि अभी पसलियां तोड़कर बाहर निकल आएगा। जी चाहता था कि इन खबीसों के मनहूस चेहरे नोच लूं, हुलिये बिगाड़ दूं इन लोफरों के। लेकिन इस लेकिन के आगे कई एक सवालिया निशान थे। मैंने खुद को संभाला और काउंटर पर ही अदायगी करता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा। सरवत मुझसे एक कदम आगे थी। हमारे अकब में कोर्स की शक्ल में आवाज लगाई गई, वॉक आउट, वॉक आउट। मुझे अंदेशा था कि शायद ये लोग हमारे पीछे बाहर आएंगे और सड़क पर भी बदतमीजी करेंगे, लेकिन फौरी तौर पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। हम स्नैक बार के अकब में वाक़े पार्किंग में पहुंचे। मैं अपनी सुजुकी कार की तरफ बढ़ा तो पता चला कि उसके अकब में 2 अदद देव हैकल होंडा मोटरसाइकिलें पार्क हैं। एक बार फिर रगों में लहू सनसना कर रह गया। ये वाजी वगैरह की ही शरारत थी। अभी हम पार्किंग वाले से ही बात कर रहे थे कि वाजी और उसके साथी भी वहां पहुंच गए। पार्क लॉट वाले लड़के ने वाजी से कहा, सर जी आपकी मोटरसाइकिल, इन्होंने अपनी गाड़ी निकालनी है। ओहो हो। वाजी ने चौंकने की अदाकारी की, फिर शाइस्तगी से बोला, गलती हो गई, मैं समझा था कि ये कार 2-3 घंटे यहाँ रुकेगी। अभी लो जी, मैं हटा लेता हूँ मोटरसाइकिल। उसने जेबें टटोली मगर चाबी नहीं मिली। साफ जाहिर था कि वो जानबूझकर ऐसा कर रहा है। वो दराज कद कादिर से मुखातिब होकर बोला, कहाँ गई यार, चाबी तेरे पास तो नहीं है? मेरे पास तो मेरी चाबी है और बस मेरे ताले में लगती है। कादिर मानी खेज लहजे में बोला, यानी तुम्हारा मतलब है कि कुछ चाबियां एक से ज्यादा तालों में लगती हैं? क्यों नहीं यार, होती हैं ऐसी भी।
یہ چابیاں رنگ برنگے تالوں میں لگتی رہتی ہیں، ان کو ہرجائی چابیاں کہتے ہیں۔ واجد عرف واجی نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، کیوں بھرا جی، تمہارے پاس ہے کوئی ایسی چابی؟ کیا مطلب؟ میں نے خود کو بمشکل سنبھالا۔ شکیل مجھے سمجھانے والے انداز میں بولا، اس کا مطلب ہے کہ آپ کی شکل و صورت سے لگتا ہے کہ آپ کے پاس رنگ برنگے تالوں میں لگنے والی چابی ہے، یعنی ہرجائی چابی؟ قادر نے لقمہ دیا۔ تم تمیز سے بات کرو اور یہ موٹر سائیکل پیچھے ہٹاؤ۔ ثروت سرپٹا کر بولی، چابی کے بغیر کیسے پیچھے ہٹا لوں میں صاحبہ؟ شکیل نے کہا۔ میں نے بھنا کر موٹر سائیکل کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا اور اسے گھسیٹ کر پیچھے کرنا چاہا۔ نو ڈونٹ ٹچ، واجی نے خطرناک لہجے میں کہا۔ تو پھر اسے پیچھے ہٹاؤ۔ میری آواز غصے سے کانپ رہی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں ڈونٹ ٹچ اٹ، وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولا اور اس کے ساتھ ہی مجھے دھکا دیا۔ میں لڑکھڑا کر 2-3 قدم پیچھے گیا۔ غصے اور گھبراہٹ کی ملی جلی کیفیت نے مجھے سر تاپا ہلا دیا۔ مجھے لگا کہ میرا دل سینہ پھاڑ کر باہر نکل آئے۔ بہتر ہوا کہ اس موقع پر ثروت میرے آگے آ گئی۔ وہ چلاتے ہوئے بولی، نہیں تابش، ہمیں ان سے جھگڑا نہیں کرنا۔ وہ مجھے دھکیلتی ہوئی چند قدم اور پیچھے لے گئی۔ میں سر تاپا لرز رہا تھا۔ دل چاہتا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے، ایک بار تو اس خبیث واجی پر ٹوٹ پڑو۔ دوسری طرف واجی بپھرا ہوا شیر نظر آ رہا تھا۔ مجھے نہیں لگتا تھا کہ وہ میری کوئی پیش چلنے دے گا۔ بہتر ہوا کہ شکیل اور قادر نے اس کا راستہ روک لیا۔ شکیل واجی کو پیچھے دھکیلتے ہوئے بولا، چھوڑو یار، سنگل پسلی بندہ ہے، ضائع شائع نہ ہو جائے۔ پتہ نہیں میرے منہ میں کیا آیا اور میں نے کیا کہا۔ باہر طور یہ کوئی متاثر کن الفاظ نہیں تھے۔ میں اپنے چکراتے ہوئے ذہن کو سنبھال کر پیچھے ہٹایا۔ واجی کے دوستوں نے دونوں موٹر سائیکلیں پیچھے ہٹا دیں۔ واجی بدستور میری طرف خشمگی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ لوگ موٹر سائیکلوں پر بیٹھ کر چلے گئے تو ہم بھی گاڑی میں آ بیٹھے۔ گھر آ کر میں دیر تک اپنے کمرے میں بند رہا۔ کمرے کے اندر ہی بے قراری سے ٹہلتا رہا اور اپنے آپ کو کوستا رہا۔ یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا تھا، میرے ساتھ ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا آیا تھا۔ میں 3 بہن بھائیوں میں سب سے بڑا ہوں۔ والدین کا لاڈ پیار مجھ سے بہت زیادہ تھا۔ والد محکمہ آثار قدیمہ میں آفیسر تھے، لیکن چونکہ ایماندار آفیسر تھے اس لیے مشکل ہی سے گزر بسر ہوتی تھی۔ کوئی 2 سال پہلے ان کا انتقال ہوا تو اندیشہ تھا کہ ہم معاشی دباؤ میں آ جائیں گے، لیکن والد صاحب کی دور اندیشی نے ہمیں سنبھال لیا۔ انہوں نے اچھے وقت میں ایک بڑی سڑک کے کنارے 2 کنال زمین لی تھی۔ کچھ زمین خالی چھوڑ دی تھی، باقی میں گھر تعمیر کیا تھا، مگر اس طرح کہ اگر ہم اوپر کی منزل پر شفٹ ہو جاتے تو گراؤنڈ فلور پر 10-12 دکانیں تعمیر کر کے کرائے پر چڑھائی جا سکتی تھی۔ ہم نے ایسا ہی کیا۔ اس کے علاوہ والد صاحب کی بیمہ پالیسی نے بھی ہمیں فائدہ دیا۔ میں بچپن میں جسمانی لحاظ سے خاصا کمزور واقع ہوا تھا، تاہم لڑکپن تک پہنچتے پہنچتے جسم پر تھوڑی بہت بوٹی آ گئی تھی۔ اس کے باوجود ہم اثر لڑکوں میں مجھے سنگل پسلی ہی سمجھا جاتا تھا۔ لڑائی بھڑائی میرے بس کی بات نہیں تھی، مگر لڑکپن اور جوانی میں بارہا ایسے مواقع آئے جب میرے لیے لڑنا ضروری تھا۔ ایسے موقع پر اکثر میری ہمت جواب دے جاتی تھی، ٹانگوں سے جان نکلتی محسوس ہوتی اور دل 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے دھڑکنے لگتا۔ اپنی اس خامی پر قابو پانے کی میں نے بہت کوشش کی، لیکن کبھی کامیاب نہیں ہو سکا۔ آج کل پھر وہی صورتحال درپیش تھی۔ شومی قسمت ثروت کے محلے کا ہی ایک لڑکا اس کے پیچھے پڑا ہوا تھا۔ اس کی ہمت روز بروز بڑھتی جا رہی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ وہ آسانی سے پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ اس دن کمرے میں بے قراری سے ٹہلتے ٹہلتے میں نے فیصلہ کر لیا کہ 2-3 ماہ کے لیے ثروت سے میل جول بالکل بند رکھوں گا اور ثروت سے بھی کہوں گا کہ وہ بس میں کالج جانے کی بجائے ناصر بھائی کے ساتھ موٹر سائیکل پر چلی جایا کرے۔ پچھلے 2-4 سالوں میں مجھے جب بھی کہیں اپنی ناتوانی کے سبب ہزیمت اٹھانا پڑی یا شرمندگی کا سامنا ہوا، میرے اندر ایک خواہش بڑی شدت سے پیدا ہوئی، اور وہ یہ کہ میں خود کو جسمانی طور پر مضبوط کروں۔ کم از کم اتنا تو کر سکوں کہ اپنے جیسے کسی بندے کی زیادتی کا مناسب جواب دے سکوں۔ ان دنوں مارشل آرٹ کا کافی شور تھا، کراٹے کے کلب کھلے ہوئے تھے۔ میں بھی گاہے بگاہے اردو بازار کے قریب واقع ایک کلب میں جاتا رہا تھا اور ہاتھ پاؤں چلاتا رہا تھا۔ بہرحال میری اس مصروفیت میں مستقل مزاجی کی کمی تھی۔ عموماً 2-4 ماہ تک کلب جانے کے بعد میری توجہ ہٹ جاتی تھی، دھیان کسی اور طرف چلا جاتا تھا۔ دھیان دوبارہ کلب کی طرف تب آتا تھا جب پھر کسی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ان دنوں مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ جسمانی فٹنس علیحدہ چیز ہے، جبکہ لڑائی بھڑائی والا مزاج رکھنا دیگر بات ہے۔ سنیک بار والے واقعے کے بعد میں نے ایک بار پھر شد و مد سے مارشل آرٹ کلب جانا شروع کر دیا۔ ان دنوں ہمارا یہ کلب اردو بازار کے قریب سے تبدیل ہو کر انارکلی کی طرف چلا گیا تھا۔ مدثر عارف صاحب ہمارے استاد تھے۔ وہ بڑی محنت سے ہمیں داو پیچ سکھایا کرتے تھے۔
मैं 6-7 हफ्ते तक बाकायदगी से गया, लेकिन फिर उन्हीं दिनों मुझे टाइफाइड हुआ और क्लब जाने का सिलसिला एक बार फिर मुनक़ता हो गया। मैं जनवरी की वो ठिठरी हुई सपहर कभी नहीं भूल सकता। मैं अपनी वालिदा के साथ लिबर्टी मार्केट से शॉपिंग करके घर वापस आया तो फोन की घंटी बजने लगी। मैंने रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ सरवत की छोटी बहन नुसरत थी। उसने अश्कबार लहजे में कहा, भाईजान, बाजी का कुछ पता नहीं चल रहा। उन्होंने 12 बजे आ जाना था, अब 3 बज गए हैं, वो कॉलेज में भी नहीं है। मैं सर तपाल लरस गया। तो कहाँ गई वो? अब्बू और नासिर भाई पुलिस स्टेशन गए हैं। किसी ने उन्हें खबर दी है कि बाजी को शायद वो फिक्रा मुकम्मल न कर सकी और हिचकियों से रोने लगी। इसी दौरान में सरवत की फूफो ने रिसीवर थाम लिया। उन्होंने भी रोते हुए कहा, ताबिश बेटा, जल्दी से थाने जाओ। पता चला है कि घर के पास वाली सड़क से कुछ लोगों ने सरवत को जबरदस्ती गाड़ी में डाला है और ले गए हैं। मेरी निगाहों के सामने जमीन आसमान घूमने लगे। रिसीवर फेंककर मैं तेजी से गैराज की तरफ बढ़ा। अम्मी आवाजें ही देती रह गईं। क्या हुआ ताबिश? आकर बताता हूँ, मैंने कहा और लरजते हाथों से गाड़ी स्टार्ट करके सड़क पर आ गया। मेरा ध्यान सीधा वाजी और उसके यारों की तरफ जा रहा था। हालांकि चंद दिन पहले भी मैंने फोन पर सरवत से पूछा था। उसने बताया था कि आजकल वाजी नजर नहीं आ रहा। मुझे उस वक्त भी पूरी तसल्ली नहीं हुई थी। मुझे लगता था कि शायद वो मुझे परेशानी से बचाना चाहती है और आज के वाक़े ने तो मेरे बदतरीन अंदेशों को हकीकत का रंग दे दिया था। मैं सीधा थाने पहुंचा। सरवत के वालिद, खालू उस्मान, उनके 2 महल्लेदार दोस्त और नासिर भाई थाने में ही मौजूद थे। लगता था कि अभी थोड़ी देर पहले खालू उस्मान और थानेदार में तल्ख कलामी हुई है। कशीदा कशीदा से माहौल में थानेदार कच्ची रिपोर्ट लिख रहा था। खालू उस्मान बता रहे थे, ये 2-3 बंदे थे। इनमें एक शायद स्टेशन वैन के अंदर ही बैठा हुआ था। उन्होंने चेहरे मफलर वगैरह में छुपा रखे थे। उन्होंने मेरी बच्ची को घसीटकर वैन में फेंका है। ये देखें, मौके से उसकी ये 2 किताबें मिली हैं। खालू उस्मान ने लरजते हाथों से 2 किताबें थानेदार की मेज पर रखी। बेशक ये सरवत ही की किताबें थीं। थानेदार ने किताबें भी अपनी तहवील में ले लीं। नंबर प्लेट पढ़ी है किसी ने? थानेदार ने कदरे नर्म लहजे में पूछा। नहीं, पर गाड़ी का रंग और मेक वगैरह 2-3 बंदों ने देखा है। थानेदार के पूछने पर खालू उस्मान के दोस्त वहाब साहब ने तफसील से गाड़ी के बारे में बताया। थानेदार की हिदायत पर एक ASI वायरलेस सेट पर पेट्रोलिंग गाड़ियों से राबते में मसरूफ हो गया। खालू उस्मान का चेहरा हल्दी की तरह जर्द था। मुझे तो डर लग रहा था कि कहीं उन्हें हार्ट अटैक ही ना हो जाए। मैंने नासिर भाई को एक तरफ ले जाकर कहा, मुझे तो लगता है ये उन्हीं लड़कों का काम है। कौन लड़के? वही वाजी, शकील और कादिर वगैरह। मैंने आपको उनके बारे में बताया था। नहीं ताबिश, नासिर भाई ने नफी में सर हिलाया। मुझे नहीं लगता ये उनका काम है। जिस वक्त ये मामला हुआ वाजी वगैरह अपने घर की छत पर थे। वैसे भी लोगों ने जिन 3 बंदों के बारे में बताया है वो अपने हुलिये से बड़ी उम्र के लगते थे। कहीं ऐसा तो नहीं कि वाजी वगैरह ने किसी दूसरे से ये काम करवाया हो? मैंने ख्याल जाहिर किया। कर्ब की शिद्दत से मेरी आवाज टूट रही थी। अभी क्या कहा जा सकता है? वैसे वाजी के वालिद सिराज साहब तो खुद रिपोर्ट दर्ज कराने अब्बू के साथ आए हुए। ये जो दाएं तरफ क्रीम कलर की शलवार कमीज में है। नासिर भाई ने एक सेहतमंद शख्स की तरफ इशारा किया। पुलिस वालों ने कायदे की कार्रवाई करके और हमें तसल्ली तशफ़ी देकर वापस भेज दिया। मैं खालू वगैरह के साथ ही उनके घर चला गया। घर का माहौल सख्त अफसरदा था। सरवत की दादी मुसलसल मुसल्ले पर थीं और सजदे में गिरी हुई थी। खाला सफिया का भी रो रो कर बुरा हाल था। वो किसी भी उम्मीद अफजा इत्तला के लिए टेलीफोन से लगी बैठी थी। महल्ले की 2-3 औरतें भी मौजूद थीं। मैंने खाला सफिया को तसल्ली दी। वो मेरे गले से लगकर सिसकने लगी। पता नहीं क्यों मेरा ध्यान बार बार वाजी और उसके साथियों की तरफ ही जा रहा था। मैं उनसे मिलना और बात करना चाहता था, लेकिन फिर यह ख्याल भी जहन में आता कि कहीं बिगड़ा हुआ मामला और बिगड़ ना जाए। सिर्फ शक की बुनियाद पर वाजी वगैरह पर इतना बड़ा इल्जाम नहीं लगाया जा सकता था। मैंने फोन करके वालिदा और चची को भी खाला सफिया के घर ही बुला लिया। मैं चाहता था कि वो उनके पास रहें और दिलासा दें। वो रात जिस मुश्किल और कर्ब में गुजरी मैं ही जानता हूँ। मैं गाड़ी लेकर दीवानावार सड़कों, अस्पतालों और पुलिस स्टेशनों पर घूमता रहा। मेरे कॉलेज के एक दोस्त जुबैर खान के भाई पुलिस ऑफिसर थे। जुबैर खान से फोन पर बात हुई। उसने कहा कि आ जाओ, अभी जाकर भाई से मिलते हैं और मशवरा करते हैं। सुबह के 5 बजे थे। अभी अंधेरा पूरी तरह छटा नहीं था। मैं खाला के घर से निकला और गाड़ी पर जुबैर की तरफ रवाना हुआ। अभी मैं 2 अंदरूनी सड़कों से निकलकर बड़ी सड़क पर मुड़ने ही वाला था कि सामने से आने वाले एक रिक्शे की वजह से रफ्तार धीमी करना पड़ी। जगह थोड़ी थी और मैं चाह रहा था कि रिक्शा आसानी से गुजर जाए। अचानक मेरी निगाह रिक्शे के अंदर बैठी सवारी पर पड़ी और मैं बुनचक्का रह गया। ये सरवत थी। उसके सर पर दुपट्टा था और दुपट्टे के पल्लू ने 2/3 चेहरे को निकाब की तरह छुपाया हुआ था। मैंने ही सरवत को नहीं देखा, उसने भी मुझे देख लिया था।
اس کے چہرے پر زلزلے کے آثار نمودار ہوئے۔ میں نے گاڑی روک لی، رکشہ بھی رک گیا۔ میں دروازہ کھول کر جلدی سے سربت کے پاس گیا۔ وہ رکشے سے اتر آئی، اس کی آنکھوں میں آنسو دہک رہے تھے۔ صبح کے ان اولین لمحوں میں یہ اندرونی سڑک تقریباً سنسان ہی تھی۔ سربت میرے کندھے سے چمٹ گئی اور سسکیوں سے رونے لگی۔ میں نے رکشے والے کو کرایہ دے کر رخصت کیا اور سربت کو لے کر گاڑی میں آ بیٹھا۔ سربت، تم ٹھیک تو ہو نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، اس نے روتے ہوئے کہا۔ ایک دو راہگیر تعجب سے ہمیں دیکھ رہے تھے۔ میری گاڑی کا رخ بڑی سڑک کی طرف تھا۔ میں نے گاڑی کو اسی رخ پر آگے بڑھایا اور 3-4 منٹ ڈرائیو کرنے کے بعد ایک چلڈرن پارک کے عقب میں روک دیا۔ میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ سربت آنکھیں بند کیے مسلسل سسک رہی تھی۔ میں نے اس کا کندھا تھپتھپایا اور تسلی بخش لہجے میں کہا، سربت تم زندہ سلامت ہمارے سامنے ہو، اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں۔ باقی سب کچھ بے معنی ہے، مجھے بس اتنا بتا دو وہ کون لوگ تھے جو تمہیں لے گئے تھے۔ وہ بدستور روتی رہی۔ اس نے میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے کہا، چلو ٹھیک ہے، کچھ نہ بتاؤ، اگر تمہارے ذہن پر بوجھ پڑتا ہے تو خاموش رہو۔ میرے لیے یہ خوشی ہی کم نہیں کہ میں تمہیں صحیح سالم اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں۔ خالہ خالو بہت پریشان ہے تمہارے لیے، ایک سیکنڈ ان پر بھاری گزر رہا ہے۔ چلو گھر چلتے ہیں۔ مجھے لگا کہ وہ کچھ کہنا چاہ رہی ہے۔ کیا بات ہے سربت، جو کہنا ہے بلا جھجک کہو۔ اس نے آنسو پونچھ لیے اور قدرے حوصلے میں نظر آنے لگی۔ آنسوؤں کے چند گھونٹ بھر کر وہ بولی، مجھے لے جانے والے واجی اور اس کے دوست تھے۔ یہ انکشاف دھماکہ خیز تھا، لیکن میرا مطلب ہے سربت، وہ خود تو موقع پر موجود نہیں تھے۔ ناصر بھائی نے بتایا ہے کہ وہ… میں ہکلا کر رہ گیا۔ ہاں انہوں نے خود کچھ نہیں کیا، کسی سے کرایا ہے۔ مجھے سب کچھ تفصیل سے بتاؤ سربت، شروع سے بتاؤ کیا ہوا تھا۔ اگلے 5-10 منٹ میں سربت نے اشک بار لہجے میں اور رک رک کر مجھے جو کچھ بتایا اس کا خلاصہ یہ ہے۔ قریباً 8-10 روز پہلے سربت کے بھائی ناصر کو کسی کام سے اسلام آباد جانا پڑا تھا۔ ان دنوں 2-3 بار سربت حسب سابق بس میں کالج گئی۔ ایک دن بس سٹاپ پر واجی نے پھر سربت سے بدتمیزی کی۔ اس نے 2-3 شرمناک جملے کسے، جس کے بعد سربت بھی تیش میں آ گئی۔ اس نے اسے بری طرح ڈانٹا اور دھمکایا اور کہا کہ تم گندی نسل سے ہو۔ اس سے پہلے کہ لوگ اکٹھے ہو جاتے، واجی اپنی ڈبل سائلنسر موٹر سائیکل پر وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ بہتر تھا کہ سربت اس واقعے کے بارے میں گھر والوں کو یا پھر مجھے بتا دیتی، لیکن وہ یہ سب کچھ پی گئی۔ اس نے امید کی کہ شاید اس واقعے کے بعد واجی کو عقل آ جائے گی اور وہ اس معاملے کو مزید خراب نہیں کرے گا، مگر یہ سب کچھ خیال خام ثابت ہوا۔ کل صبح سربت کو پھر بس میں کالج جانا پڑا۔ شاید واجی اور اس کے ساتھی کسی ایسے ہی موقع کی طاق میں تھے۔ جب وہ دوپہر کے وقت کالج سے واپس آ رہی تھی، اچانک 2 ہٹے کٹے افراد نے اسے گھسیٹ کر اسٹیشن وین میں ڈال لیا۔ اس کے منہ پر ایک بدبودار رومال رکھا گیا۔ سربت کچھ دیر کے لیے ہوش و حواس سے بالکل بیگانہ ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو شام ہونے والی تھی۔ وہ ایک نامعلوم کمرے میں تھی۔ اس کے دونوں ہاتھ نائلون کی رسی سے پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ فرش پر ایک فارم پڑا تھا اور کونے میں الماری رکھی تھی۔ سربت کا سر بھاری ہو رہا تھا اور جی متلا رہا تھا۔ اس نے مدد کے لیے پکارنا شروع کیا اور بند دروازے کو ٹھوکریں ماری۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور واجی اندر آ گیا۔ اس نے سربت کو دھکیل کر فارم پر پھینکا اور چاقو نکال کر اسے دھمکایا۔ اس کے ساتھ ہی بولا کہ وہ جتنا مرضی چلا لے، یہاں دور دور تک اس کی آواز سننے والا اور کوئی نہیں۔ سربت کے ہاتھ رسی کی سخت بندش سے نیلے ہو رہے تھے۔ واجی نے چاقو کی مدد سے رسی کاٹ دی۔ سربت نے اس کی منت سماجت کی، اس سے معافی مانگی، اس سے کہا کہ وہ اسے جانے دے۔ واجی نے جواب میں کہا کہ وہ گندی نسل کا ہے اور اس کا تھوڑا بہت ثبوت دیے بغیر وہ اسے یہاں سے جانے نہیں دے گا۔ سربت نے روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ بولا، میں بھی تو 1 سال سے تمہارے آگے پیچھے پھر رہا ہوں، تمہاری منت ترلا کر رہا ہوں، لیکن تم ٹس سے مس نہیں ہوتی ہو۔ جس کے ساتھ گلچھرے اڑاتی ہو اس میں کیا سرخاب کے پڑ لگے ہوئے ہیں جو ہم میں نہیں ہیں۔ باقی میں نے تمہیں یہاں رکھنا نہیں ہے، چھوڑ دینا ہے، لیکن چھوڑنے سے پہلے تھوڑی سی سزا ضرور دینی ہے۔ ان باتوں کے دوران ہی میں اچانک کہیں آس پاس پولیس گاڑی کا سائرن سنائی دیا۔ واجی کے چہرے پر رنگ سا آ کر گزر گیا۔ وہ تیزی سے باہر نکلا اور نکلتے ہوئے دروازے کو باہر سے لاک کر گیا۔ تاہم وہ سربت کے ہاتھ دوبارہ نہیں باندھ سکا تھا۔ کسی ساتھ والے کمرے سے اس کی آواز آئی۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ پھر وہ سارے افراتفری میں کہیں چلے گئے۔ سربت مدد کے لیے زور زور سے چلاتی رہی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں پولیس کی گاڑی اسے ڈھونڈے بغیر آگے نہ نکل جائے۔ وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا۔ سربت کی مدد کے لیے کوئی نہیں آیا۔ گاڑی غالباً آگے نکل چکی تھی۔ سربت کو کچھ معلوم نہیں تھا کہ وہ لاہور میں ہے یا لاہور سے باہر، اور یہ کون سی جگہ ہے۔ جب دروازہ پیٹ پیٹ کر اس کے ہاتھ زخمی ہو گئے اور چلا چلا کر گلا بیٹھ گیا تو اس کو یوں لگنے لگا کہ شاید ارد گرد کوئی موجود نہیں
مگر اس کی چھٹی حس کہہ رہی تھی کہ کوئی موجود ہے۔ دوستو آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، انشاءاللہ العزیز بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی آراء اور تجاویز ضرور دیجیے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کے پاس بر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملیں گے اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔